قائمہ کمیٹیوں کے سربراہوں کا انتخاب پنجاب اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے ماحولیات کا اجلاس مسلم لیگ نون کی بیگم زکیہ شاہنواز بلا مقابلہ چیئرپرسن منتخب کمیٹی ممبران نے متفقہ طور پر اعتماد کا اظہار کیا بیگم زکیہ شاہنواز کا کہنا تھا کہ پنجاب میں ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں ٹیم ورک کے ساتھ ساتھ بیرون ملک سے فنڈز بھی اکٹھے کریں گے فنڈنگ کے لیے ہم نے کوشش کر دی ہے کہ ہم انٹرنیشنل فنڈنگ ہمیں پہلے بھی ہماری کچھ چل رہی تھی بات اور اس پہ ہمیں ویری 1% کے اوپر ہمیں وہ لون دے رہے تھے ورلڈ بینک والے تو اگر ہم اس کو فالو اپ کریں اور وہ ہمیں مل جائے پنجاب کے لیے تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں اجلاس میں کمیٹی ممبران ہنا پرویز بٹ ملک سیف الملوک کھوکھر کمل نعمان سمیت دیگر نے شرکت کی پنجاب اسمبلی کے اسپیشل سیکرٹری عامر حبیب بھی موجود رہے اخلاق احمد باجوہ لاہور نیوز